محکمہ پولیس کی غفلت عروج پر۔ موسم سرما کا آغاز ہو گیا مگر اہلکاروں کے لیے جیکٹس نہ خریدی گئیں۔ شہر میں بارش کے باعث سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ محکمہ پولیس کی لاجسٹک برانچ جیکٹس خریداری کے لیے کوئی حکمت عملی بھی طے نہ کر سکی۔ اہلکاروں کے لیے 40,000 جیکٹس اور 2,00,000 وارمر خریدے جانے تھے مگر لاجسٹک برانچ تاحال متعلقہ فرم کا انتخاب ہی نہیں کر سکی۔ پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ، قربان لائن، چونگ ٹریننگ کالج سمیت درجنوں مقامات پر پولیس اہلکار کھلے آسمان تلے ڈیوٹی کرتے ہیں۔ خاص طور پر رات گئے سردی میں جیکٹس کی شدید ضرورت ہوتی ہے۔ ذرائع کے مطابق اہلکاروں کو جیکٹس اب سردیوں کے بعد ہی ملیں گی۔ سردی کی شدت کو دیکھتے ہوئے اہلکار اپنی مدد آپ کے تحت جیکٹس خریدنے پر مجبور ہیں، لیکن ان کی تنخواہوں سے جیکٹ کی رقم کاٹ لی جاتی ہے۔ اے آئی جی لاجسٹک رائے بابر سعید نے بتایا کہ جیسے ہی جیکٹس آئیں گی اہلکاروں میں تقسیم کر دی جائیں گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر حسین، لاہور نیوز۔